जब हम बचपन में थे ना हमारे साथ ट्रांसपोर्ट का कोई ऐसा ज़रिया था कि हम स्कूल तक जा सकते थे। जब इस तरह के मतलब आप माहौल में हो, आप फिर खुद पढ़ सकते हो ना। आप नहीं बन सकते, कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ फालतू में ये काम कर रहे हो, अपना खेती बाड़ी करो। कैडेट कॉलेज तक पहुँचे, कैसे पहुँचे, वो सफ़र कैसा रहा, आपने क्या ऐसा किया कि आपने वो टेस्ट पास किया? उधर माहौल ऐसा है ना, जो नेगेटिव के साथ रहे वो तबाह हो गए, जो पॉजिटिव के साथ रहे वो कामयाब हो गए। आप जब कामयाब होना चाहते हो क्योंकि उसके लिए आपने मसलसल पढ़ना होता है, मसलसल आपने मेहनत करनी होती है। और किस तरह के मसाइल हैं वहाँ के स्कूल्स में जो दूसरे बच्चे भी फेस कर रहे हैं? बता वो होता है, इंसान होता है जो अपनी गलती से सीखता है, जो इसने अब आगे जो गलती किया है उसको वो लोग हाईलाइट करे। अस्सलामुअलैकुम, मेहमान नज़रबान के साथ आपकी मेज़बान मैं हूँ सैयदा नताशा। आज के हमारे मेहमान दो ऐसे होनहार तालिब इल्म, दो ऐसे स्टार्स हैं जिन्होंने अपने अपने इज़ला में मैट्रिक टॉप करके ना सिर्फ अपने पेरेंट्स का सर फ़ख्र से बुलंद किया बल्कि अब पूरे बलूचिस्तान के लिए हौसले की एक नई मिसाल कायम की। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप दोनों? ठीक है। अच्छा, आप लोग अपना इंट्रोडक्शन करवाइए कि आपका नाम क्या है और आपका ताल्लुक़ कौन से डिस्ट्रिक्ट से है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम तो जाज़ेब ख़ान है। सबसे पहले मैं तो आप लोगों को शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने हमें इनवाइट किया और इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो बेसिकली मेरा ताल्लुक़ जो डिस्ट्रिक्ट ज़ियारत से तहसील संजावी से, मैं एक पसमानदा इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले हम आपकी बहुत शुक्रिया अदा करते हैं और आपकी पूरी टीम की कि आप लोगों ने हमें इनवाइट किया, हमारे लिए बहुत फ़ख्र की बात है। जी मेरा नाम मुज़म्मिल ख़ान है, मेरा वालिद का नाम जुनैद मोहम्मद है, मेरा ताल्लुक़ ज़िला किला अब्दुल्ला से। ये बताइए, जब आप लोग का रिज़ल्ट आउट हुआ और जब आपको पता चला कि आपने पूरे डिस्ट्रिक्ट को टॉप किया है तो आपका क्या रिएक्शन था, आपका रद्द-ए-अमल क्या था, कैसा महसूस किया आपने? हम बहुत खुश हुए इस पे, हमें बहुत मोटिवेशन मिली क्योंकि हमने एजुकेशन इस तरह माहौल में हासिल किया था। तो जब हम बचपन में थे ना हमारे साथ ट्रांसपोर्ट का कोई ऐसा ज़रिया था कि हम स्कूल तक जा सकते थे, मतलब फिनेंशियली बैक भी बहुत कम था उस वक्त हमारा। तकरीबन हम पैदल स्कूल जाते थे आते थे वहाँ पे। तो स्कूलों का हालत भी ऐसा था, सरकारी स्कूलों में तो बिल्कुल ना होने के बराबर था, प्राइवेट फिर भी सही था। मतलब 6 क्लास तक तो हमने तकरीबन यही झटकों से स्टडी हासिल की, तालीम हासिल की। मतलब 6 क्लास के बाद फिर हमने मेहनत किया और कैडेट कॉलेज कोलू का टेस्ट दिया, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमारा सिलेक्शन हो गया। तो 4 साल वहाँ पे गुजारे। तो अभी मैट्रिक एग्ज़ाम वहाँ से देकर वहाँ से नंबर हासिल किया, इस पे तो हमें बहुत खुशी मिलती है। माशाल्लाह, वेरी नाइस। आप अपना बताइए कि आपका क्या रिएक्शन था? जी खुशी तो बहुत हुई, मेरे लिए फ़ख्र की बात है, मेरे माँ बाप के लिए फ़ख्र की बात है। जी सबसे पहले तो मैंने जब इब्तदाई तालीम स्टार्ट किया तो वो इधर कोयटा से था। 2017 तक हम इधर कोयटा में थे। उसके बाद 2021 तक हम इधर कोयटा में पढ़े, 6 तक। उसके बाद हमारा सीट हो गया कैडेट कॉलेज कोलू के लिए। अच्छा, ये बताइए, जब आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे आपका टाइम टेबल क्या था, मतलब आप कौन सी चीज़ें ऐसी करते थे जिसने आपको टॉपर बना दिया? आप हमसे थोड़ा शेयर करें ताकि दूसरों को भी पता चले कि इस तरह करना। बेसिकली तकरीबन हमारा जो स्टडी का टाइम टेबल था 6 से 8 घंटे हम स्टडी करते थे दिन में। लेकिन ये थे कि हम कंसिस्टेंटली हम स्टडी करते थे, वहाँ पे नहीं थे। क्योंकि आप जब कामयाब होना चाहते हो क्योंकि उसके लिए आपने मसलसल पढ़ना होता है, मसलसल आपने मेहनत करनी होती है। अभी आज का काम जो है कल पे नहीं छोड़ना चाहिए। तो यही हमारी कामयाबी की सबसे बड़ी राज है और सबसे बड़ी राज कामयाबी के लोगों की दुआएं है, हमारे फैमिली की सपोर्ट है। और फैमिली में सबसे आगे मेरा भाई का है क्योंकि मेरे वालिद साहब और पेरेंट्स दोनों फौत हुए हैं। तो बचपन से हम मतलब यही फिनेंशियली बैक की वजह से थोड़ा डिस्टर्ब थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बड़े भाई ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, ख़ासकर ये एजुकेशन के फील्ड में। तो मैं आज यहाँ तक पहुँचा तो अपने भाई की वजह से, सोता है कि भाई के लिए। वेरी गुड। आपका क्या ख्याल है इस बारे में कि हमें अगर टॉपर बनना है तो हमें कैसे अपना टाइम टेबल बनाना चाहिए? जी टाइम टेबल तो मेरा जो था, मेरा अगर मैं अपने बारे में बताऊँ 6 से 8 घंटे था मेरा भी। उधर कैडेट कॉलेज स्कूलों में बाकी फैसिलिटीज़ भी होते थे, मतलब एक्टिविटीज़ भी होते थे, सब कुछ होते थे। तो जब इस तरह के मतलब आप माहौल में हो, आप फिर खुद पढ़ सकते हो ना। एक माहौल बना हुआ था वहाँ भी बना हुआ था। बंदा जब अपना माहौल बनाए तो हर जगह पढ़ सकता है। ये बात मैंने खुद जो मतलब वो की है, मेरा इतना तजुर्बा है कि मतलब खुद जिधर भी आप माहौल बनाए उधर पढ़ सकते हो आप। जी तो इसमें मेरा वालिद का बहुत बड़ा अहम किरदार है, जिसने शुरू दिन से ही मुझे सपोर्ट किया आज तक।
مجھے بہت سپورٹ کرتا رہا. تو میں اپنے والد صاحب کا بہت مشکور ہوں اس چیز. بے شک اپنوں کے سپورٹ کے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. جیسے کہ آپ دونوں نے بتایا کہ آپ لوگ کے جو ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پر تعلیمی سہولیات اتنی نہیں ہیں, آپ لوگ کو پیدل اسکول جانا پڑتا تھا, اور کس طرح کے مسائل ہیں وہاں کے اسکولز میں جو دوسرے بچے بھی فیس کر رہے ہیں؟ جی بالکل, ہمارے علاقے میں جو ہوتے ہیں اکثر ان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, وہاں پہ نگیٹیوٹی بھی زیادہ ہے. مطلب جب آپ کوئی اسٹیپ اٹھانا چاہتے تھے یا کوئی آپ اسٹڈی کے حوالے سے کوئی اسٹیپ اٹھانا گیا تو آپ کو مذاق اڑاتے تھے کہ مطلب آپ نہیں بن سکتے, کچھ نہیں کر سکتے, صرف فالتو میں یہ کام کر رہے ہو, اپنا کھیتی باڑی کرو. کیونکہ وہاں پہ اکثر مطلب ہمارا جو پیشہ ہے وہ اکثر کھیتی باڑی ہے. تو ہمارے اکثر دوست بھی تھے وہاں پہ, ہمارے جو آس پاس کلاس فیلوز تھے وہ ابھی بھی وہی کھیتی باڑی میں پھنسے ہوئے. تو یہ اس طرح آپ نے خود اپنے ایک ساتھ ایک وعدہ کرنا ہے کہ میں نے کسی گول تک پہنچنا ہے, اس کے لیے محنت کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ کے ساتھ بہت اپرچونیٹیز ہوتی ہے, نگیٹیو لوگ بھی ہوتے ہیں, آپ کے ساتھ ماحول بھی ایسا ماحول ہوتا ہے, بالکل اسٹڈی کا ماحول نہیں ہے وہاں پہ. تو اس پہ تو آپ کے ساتھ اگر کوئی بیک نہیں ہو, سپورٹ نہیں ہو, تو آپ نے اپنا گول کو فوکس نہیں کیا ہوگا تو بالکل آپ وہاں پہ نہیں پڑھ سکتے. تو آپ لوگوں نے وہاں سے نہیں ایک فوکس, ایک گول بنانا ہے, اس تک پہنچنے کے لیے اللہ پر یقین رکھنا ہے اور خود پہ سب سے پہلے یقین رکھنا ہے. تو یہی کامیابی کا سب سے بڑا راز, اور محنت کرنا ہے. بالکل, نیگیٹو لوگوں کو, ان کے کمنٹس کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے, اپنے آپ پہ بھروسہ رکھنا ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جی تعلیم تو ہاں اتنا نہیں ہے, ابھی 1-2 سال ہو گئے, خواہ کچھ تبدیلی آ گئی ہے. ہمارے ٹائم میں تو اتنا تعلیم نہیں تھا, اسی لیے ہم کوئٹہ آ گئے. تو کوئٹہ میں بہت بڑا سپورٹ ملا. ہمارے علاقے کی بات کی جائے تو وہاں پہ نگیٹیو لوگ بھی ہے, پازیٹیو لوگ بھی ہے. وہ اپنے مطلب پرسن پہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ وہ کس کے ساتھ رہنا چاہیے. جو مطلب جس کے ساتھ رہنا چاہیے وہ اسی کے ساتھ مطلب وہ ہو سکتے. ادھر ماحول ایسا ہے نا, جو نگیٹیو کے ساتھ رہے وہ تباہ ہو گئی, جو پازیٹیو کے ساتھ رہے وہ کامیاب ہو گئی. بالکل, آپ نے بہت اچھا ایک میسج دیا ہے کہ ہمیں اپنی گیدرنگز ایسی رکھنی چاہیے جو آپ کو پازیٹیو بنائے, آپ کو نیگیٹیو نہیں بنائے. اچھا, آپ دونوں نے تو اپنے ڈسٹرکٹ کو ٹاپ کر لیا, ایک لیول, ایک اچیومنٹ آپ کو مل گئی. اب آپ اپنے علاقے کے وہ دوسرے بچے جو نہیں پڑھ سکتے, جو مطلب ٹیوشنز مہنگی نہیں لے سکتے یا اچھے اسکولز میں نہیں پڑھ سکتے, آپ نے سوچا کہ آپ ان کے لیے کچھ ایسا کریں یا ان کو فری آف کاسٹ پڑھائیں, بے شک 2 بچے ہی کیوں نہ ہوں, آپ نے سوچا ہے کچھ ایسا؟ جی بالکل, ہمارا یہی گول بھی ہے کہ ہم آگے بڑھ کر کچھ بنے اور اپنے علاقے اور اپنے خاندان کے لیے کچھ کریں. کیونکہ ہم نے اپنے علاقے اور یہ ماحول میں جو ہم جس اسٹیج سے گزرے, یہ چیز ہم نے دیکھا ہے. جو ہمارے دوست تھے, ہمارے چھوٹے بھائی ہے, وہ اسٹیج سے گزر رہے. ابھی ہم کہتے ہیں کہ ہم کسی جگہ تک پہنچ جائیں یا کسی جگہ تک پہنچ جانے, ہم علاقے کے لیے چاہے ٹیچنگ کا فیلڈ ہو یا میڈیکل کا فیلڈ ہو, ہم اپنے لوگوں کی خدمت کریں اور ان کو ایجوکیشن کی طرف راغب کریں. ان کو یہی دعوت دے کہ یہی ایجوکیشن ہمارے لیے سب سے بڑی چیز ہے اور یہی شعور ہم میں لاتی ہے. ایجوکیشن آج جو یورپ ممالک کے جہاں تک یہ لوگ پہنچے تو ایجوکیشن کی وجہ سے پہنچے. تو یہی چیز ہماری کوشش, چاہے ہماری وجہ سے کوئی ایک بچہ بھی آگے جائے تو یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے. بالکل ایسا ہی, یہ تعلیم ہم حاصل کرتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے حاصل کر لی تو اس کو اپنے تک محدود رکھیں, ہمیں اس کو آگے بڑھانا چاہیے. اگر آپ کو آتا ہے آپ دوسروں کو سکھائیں, تبھی تو وہ آگے بڑھے گی نا. آپ نے کچھ ایسا سوچا ہے کہ جب آپ کو نے میٹرک ٹاپ کیا تو آپ نے کچھ ایسا سوچا کہ میں اپنے علاقے کے لیے کیا کروں گا ان فیوچر؟ جی بالکل سوچا ہے. سب سے پہلے جو میٹرک تک میرا مطلب جو مجھ پہ ہو سکتا ہے ذمہ داری ہے کہ میں مطلب 9th 8th جو مجھ سے جونیئر اسٹوڈنٹ ہیں ان کو میں یہ مشورہ دوں اپنے علاقے کے مطلب اپنے علاقے کو مد نظر رکھتے ہوئے. میں صرف ان کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ نگیٹیو لوگوں سے اوائڈ ہونا چاہیے آپ کو, پھر آپ آگے جا سکتے ہو. اور بس میں یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے تعلیم پہ فوکس دو. یہی تعلیم ہے, یہ تعلیم شعور لاتا ہے. جتنا مطلب جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں وہ سب پڑھے لکھے ہوئے ہوتے ہیں. اچھا, یہ بتایا آپ نے کہا کہ آپ دونوں نے 6 سے 8 گھنٹے اسٹڈیز کو ٹائم دیا, تو سوشل میڈیا کا دور ہے, موبائل کا دور ہے, آپ لوگوں نے خود کو کیسے فوکسڈ رکھا, کیسے خود کو موبائل سے دور رکھا 6 سے 8 گھنٹے؟ بیسیکلی ہمارا جو کالج کا رول میں ہے وہ تو وہاں پہ موبائل الاؤڈ نہیں ہے. تو اس رول کے مطابق ہم نے اپنا اسٹڈی کنٹینیو کیا. وہاں پہ بالکل اینڈرائڈ موبائل الاؤڈ نہیں ہے. تو ہم موبائل ان چیزوں سے بہت دور تھے, ابھی تک دور تھے, کیونکہ وہاں پہ یہ چیزیں الاؤڈ نہیں ہے. اسی وجہ سے ہم اپنا فوکس اکثر اسٹڈی پہ دے دیتے تھے. اور ہمارا یہی کامیابی کا بھی یہی راز ہے کہ نگیٹو میڈیا کا دیکھو پازیٹیو رول بھی ہوتا ہے اور نگیٹیو رول بھی ہوتا ہے, لیکن یہ بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. جو پازیٹیو سائڈ پہ اپنانا چاہتا ہے وہ پازیٹیو سائڈ پہ جا سکتا ہے, جو نگیٹیو پہ اپنانا چاہتا ہے وہ نگیٹیو سائڈ جا سکتا ہے.
تو یہی میں کہنا چاہتا ہوں کہ مطلب میڈیا کو بھی یوز کرو. ایسا نہ ہو, آج کل تو ٹیکنالوجی کا دور ہے, اس کا بھی ضرورت بہت ہے, وہ بھی ضروری ہے ہمارے لیے, بہت ضروری ہے, کیونکہ اس میں ہم بندے کو خود پازیٹیو رہنا چاہیے اور پازیٹیو چیزوں کو اختیار کرنا چاہیے, بالکل, اور نگیٹو چیزوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. تو کیڈٹ کالج کا جو یہ ٹف شیڈول تھا آپ کے لیے, جس میں موبائل بھی الاؤڈ نہیں ہے, تو آپ کو یہ مشکل لگا یا آپ پھر یوز ٹو ہو گئے اس کے؟ اس کے سب سے پہلے جو ہم گئے, جو 7th میں تھے ہم, یہاں سے 6th کا ٹیسٹ دیا, ادھر 7th میں گئے, تو ہم اس طرح علاقے میں نہیں گئے تھے, مطلب گھر سے اتنی دور نہیں گئے تھے, صرف کوئٹہ تک گئے تھے, اتنی دور نہیں گئے تھے. جب گئے ماحول تو بڑا سخت لگا, صبح سویرے اٹھانا, وہ تو عادی تھے ہم, صبح سویرے نماز کے لیے اٹھانا وہ تو ہم عادی تھے. خیر اس کے بعد پی ٹی, پریڈ وغیرہ, پھر ناشتہ, پھر ماحول کے ساتھ سیٹل ہونا. اس ٹائم مطلب ہمارے ایج کو دیکھے تو ادھر اس لحاظ سے, اس روٹین سے مطلب کم تھی. جب ہمیں اب اگر ہمیں وہ کرے جو ہمیں یہاں تک لایا ہے, وہ اسی روٹین نے لایا ہے. اچھا, آپ دونوں کی زندگی میں استاد کا کیا کردار رہا ہے؟ کوئی ایک ایسا استاد جس کی وجہ سے آپ ہمیشہ موٹیویٹڈ فیل کرتے ہیں اور آپ کا پڑھائی کا دل کرتا ہے, اس طرح ہے کوئی زندگی میں آپ کے؟ جی بالکل, اساتذہ تو ہمارے لیے بڑے محترم ہیں, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. سب استاذ کا بہت بڑا اہم کردار ہے. جی جو ایک مطلب دل پہ ہوتے ہیں, وہ جو بہت موٹیویشن ملی ہو اس سے, جو زندگی کے لیے یادگار بن جاتے ہیں, وہ ہمارے کیڈٹ کالج کولو میں تھے. شعیب ترین صاحب فزکس کے تھے, جن کا تعلق فشین سے تھا, تو اسی نے ہمیں بہت موٹیویٹ کیا. جب کیڈٹ کالج کولو کے, ظاہر سی بات ہے, جب آپ جاؤ گے اتنا مطلب پریشر ہوتا ہے آپ پہ, اتنا صبح سویرے اٹھنا پورا سال, پھر جب چھٹیاں ہوتے تھے گھر میں تو ادھر جاتے تھے, روٹین خامخواہ خراب ہو جاتا ہے نا. تو ادھری نائت میں مطلب بہت سے بچے اس ماحول کو نہیں وہ ہینڈل کر سکے, بہت سے مطلب نکل گئے, وہ ہو گئے. اس نے ہمیں جو موٹیویشن دیا ہے, اگر آج ہم ٹاپر بنے تو اسی کی موٹیویشن کی وجہ سے بنے. بس اسی ٹیچر کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی موٹیویشن سے ہم یہاں تک پہنچے. باقی بھی ٹیچر, انہوں نے بھی ہمارے ساتھ بہت اچھا وقت گزارا ہے کیڈٹ کالج کولو کے, بہت اچھا مطلب سبق پڑھا ہے, سب کچھ. ہاں بالکل, میں نے یہ سوال اس لیے کیا کیونکہ جب میں چھوٹی تھی نا, تو مجھے ایک سبجیکٹ تھا سوشل اسٹڈیز, اس سے مجھے بہت چڑ تھی. وہ میں مطلب اس میں مجھے مزہ نہیں آتا تھا پڑھنے میں, مجھے انٹرسٹ نہیں تھا. لیکن پھر ہماری ایک ٹیچر آئی ایکسچینج ہو کر, انہوں نے وہ سبجیکٹ ایسے پڑھایا کہ میں اس سبجیکٹ میں ٹاپر ہو گئی. مطلب وہ مجھے اتنا انٹرسٹنگ لگا. تو اساتذہ کا بھی ہماری زندگی میں بہت کردار ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو لے کر کیسے ہمارے ساتھ چلتے ہیں کہ ہم خود اس میں انٹرسٹ فیل کریں. آپ کی لائف میں کوئی ایسا ٹیچر؟ بالکل, اس نے بولا تھا, اس نے سر کا تعریف کیا تھا, بالکل میرا بھی یہی استاد تھا. کیونکہ استاد تو سارے والد کی جگہ پہ ہوتے ہیں, بالکل روحانی باپ ہوتے ہیں. جو ہم یہاں تک آئے, جو ہم ایجوکیشن کے فیلڈ میں, تو سارا استاد کا کمال ہے. اگر استاد نہیں ہوتا تو ہم بھی یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے. تو میرا بھی یہی شعیب ترین صاحب تھا, انہوں نے ہمیں بہت موٹیویٹ کیا اور ہمیں بہت راستے دکھائے, اچھے اور برے کا تمیز دکھایا. مطلب جو پازیٹیو راستے تھے, کالج میں بھی مطلب ہر طرح کے لوگ ہوتے, مختلف وہ ہوتے, ایکٹیویٹیز ہر چیز ہوتے وہاں پہ. لیکن اس ماحول میں آپ نے خود کو کیسے اوائڈ کرنا ہے نگیٹیو چیزوں سے اور پازیٹیو کی چیزوں کے کس طرف جانا ہے, پازیٹیو کی طرف. تو یہ ٹیچر ہمیں سکھاتے تھے کہ مطلب آپ نے زندگی میں آگے, زندگی تو بالکل ٹف ہوتی ہے, مشکلات ہوتی ہے زندگی میں, لیکن یہ کہ مشکلات کے بعد آسانی بھی ہوتی ہے. تو یہی تک ہم آئے تو ہمارے ٹیچروں کی وجہ سے آئے, اور خاص کر شعیب ترین صاحب کی وجہ سے یہاں پہ آئے. انہوں نے ہمیں بہت موٹیویٹ کیا یہاں تک لانے کے لیے, تو انہوں نے سب موٹیویٹ کیا ابھی تک. تو ہم اس کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں یہاں تک لایا ہے. اچھا, آپ نے بتایا آپ لوگ 7th کلاس سے کیڈٹ کالج میں تھے, تو کبھی ایسا فیل ہوا کہ مطلب ہار مان لی کہ بس اب مجھ سے نہیں ہو رہا, اب مجھے اور یہاں نہیں پڑھنا, یا وہ جو وہاں کی جو روٹین ہوتی ہے اس سے آپ بیزار ہو گئے؟ کبھی ایسا فیل ہوا ان 3 سالوں میں؟ بالکل, کیونکہ وہاں کا روٹین تو تھا, تو ٹف روٹین تھا. پھر ہمارے ساتھ ایسے بچے بھی ہوتے تھے کہ مطلب باہر کا ماحول اچھا ہے, آزادی ہے, یہاں پہ کیا ہے, جیل کی طرح رہ رہے ہیں, چلو چھوڑتے ہیں کالج, یہاں پہ کچھ نہیں ہے, مطلب اس طرح باتیں ہوتی تھی. تو خواہ ظاہر سی بات ہے, اس وقت ہم چھوٹے بھی تھے, ہمارا دل بھی ٹوٹا تھا کہ سچ میں ہم اس طرح ماحول میں ہیں. تو پھر فیملی کی وجہ سے ٹیچر سے پوچھتے تھے, ہم مشورہ کرتے کہ سر ہم ادھر ڈسٹرب ہے, یہ وہ ہے. تو پھر سر ہمیں بہت موٹیویٹ کرتے تھے کہ مطلب یہ سخت, لیکن ایک کہاوت ہے کہ اچھی دنوں کے لیے برے دنوں سے لڑنا پڑتا ہے. کچھ وقت مشکل ہوتا ہے, کچھ روٹین مشکل ہے, لیکن وہ ہمارے لیے تھا. وہی روٹین جو ٹف روٹین تھا وہ ہمیں بنانے کے لیے تھا. جو ہم نے اتنا کامیابی حاصل کی, یہاں تک پہنچے, تو وہی روٹین کی وجہ سے پہنچے.
तो यही मोटिवेशन था हमारे लिए। बिल्कुल ऐसा ही है और बहुत कुछ सीखने को मिला आप दोनों से, हमें इतना अच्छा आपने हमें बताया। अभी आप अपने हम उम्र जो आपके नौजवान दोस्त हैं, आपके इलाके के लोग या पूरे बलूचिस्तान के नौजवान हैं जो मायूस हो गए हैं, जो इस दफ़ा रिज़ल्ट आपने देखा इतना अच्छा नहीं आया, बहुत सारे बच्चे फेल भी हो गए, तो उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो हार ना माने या मतलब मोटिवेटेड फील करें? इनको मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ कि हार जीत ज़िंदगी में होता रहता है, ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है। बंदा गिर जाता है फिर खड़ा होता है, लेकिन बंदा वो होता है, इंसान वो होता है जो अपनी गलती से सीखता है। जो उसने अभी आगे जो गलती किया है उसको वो लोग हाईलाइट करे, जो गलती उसने किया है पेपर्स में जो किया है, जो वीक एरियाज थे उनको फोकस करे, जो उनको मतलब जिनसे गलती हुई है इनको जो चीज़ें वीक थे उन पे काम करे और मायूसी बिल्कुल नहीं करे। मायूसी क्योंकि कुफ्र है, क्योंकि ये इंसान की फितरत में बिल्कुल मायूसी भी है, हर चीज़ होता है, लेकिन आपने रिस्टार्ट करना है, दोबारा उठना है। ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है बिल्कुल। आप जब बाहर जाती दोबारा उठोगे तो ही कामयाबी का राज है। ऐसा ही है, जब तक आप जिंदा हो आप कोशिश करो, मेहनत करते रहो, आपको ज़रूर आपका सिला मिलेगा। अभी आपने देखा पशीन के एक हमारे वो थे 55 साल की उम्र में भी उन्होंने हार नहीं मानी और मैट्रिक उन्होंने पास किया। यही हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन है, जो मायूस लोग हैं। बहुत बड़ी मोटिवेशन है जी। आप क्या कहना चाहेंगे अपने हम उम्र दोस्तों से, नौजवानों से? बिल्कुल, बस मैं ये कहना चाहता हूँ जो मतलब फेल हुए वो दोबारा मेहनत करे। हमारे पठानी में कहावत है कि नाकामी द कामयाबी ज़ेर दी, मतलब जो नाकामी वो कामयाबी लाने का खुशी है। जितने भी कामयाब लोगों का अगर आप हिस्ट्री पढ़े, तारीख़ पढ़े, सब कुछ पढ़े तो नाकामी के बाद कामयाब हुए, नाकामी से गुजर कर वो इस बिल्कुल। बलूचिस्तान में अमन लाने के लिए आपके पास ऐसी क्या तजवीज़ है जो आप सबको बताना चाहते हैं कि हमारा जो सूबा है उसमें अमन आ जाए? कोई ऐसा मैसेज या तजवीज़? बलूचिस्तान में जो है, जो पुराने मतलब दौर से आ रहा है, पहले से यही सिस्टम है, ये जो हमारा करप्ट निज़ाम है, एक तो यही है। दूसरा बात ये कि जो हमारे लाशूरी है, अनएजुकेटेड लोग हैं वहाँ पे, और ये वडेरा और मलक के रूल ज़्यादा होते हैं वहाँ पे, क्योंकि जो मलक हमें कहता है हम इसी के रास्ते पे चलते हैं, चाहे वो अच्छा रास्ता हो चाहे बुरा रास्ता हो। चाहे वो वडेरा में बोलता है कि इस रास्ते पे चलो, ये करो वो करो, या बंदूक उठाओ लड़ो, लेकिन बंदे को खुद अपने माइंड से बात सोचना चाहिए। जो हक का रास्ता है, सच्चाई का रास्ता है, उस पर बिल्कुल चलना चाहिए, लेकिन जो दूसरे के कहने पाओ लेकिन वो हक का रास्ता ना है, उसको बिल्कुल नहीं चलना चाहिए। तो ये सबसे बड़ी अनएजुकेटेड लोग या हमारे यही लाशूरी की कमी है बलूचिस्तान में, जो मतलब ये जो बदअमनी नहीं फैला रही, बिल्कुल यही बात है। और आप क्या कहना चाहेंगे? जी बस मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि बंदे को ज़मीर की सौदा नहीं होना चाहिए। बंदा ज़मीर का सौदा नहीं करे तो वो हर बंदे को अल्लाह ताला ने एक जैसा दिमाग दिया है। कोई 10% इस्तेमाल करता है, कोई 1% इस्तेमाल करता है, कोई करता ही नहीं है। मतलब ज़मीर का सिर्फ सौदा नहीं होना चाहिए, बाकी आप कामयाब खुद बन सकते हैं। मतलब आप कहना चाहते हैं अपने माइंड को पॉजिटिव वे में इस्तेमाल करें। वैसे तो दुनिया में बहुत कुछ है, हर तरह की बातें, आप उस चीज़ को किस तरह से लेके चलते हैं ये कहना चाहते हैं। बहुत अच्छा पैगाम दिया आप लोगों ने, थैंक यू। तो आपने देखा कि हमारे पास दो इतने ज़बरदस्त बच्चे जिनकी सोच इतनी पॉजिटिव है, उन्होंने हम सबको क्या सिखाया कि ज़िंदगी में दो तरह के रास्ते होते हैं। एक होता है पॉजिटिविटी और उम्मीद का, एक होता है मायूसी और नाकामी का। अब आपको खुद वो रास्ता चुनना है कि आपने कौन से रास्ते पे जाना है। या तो आपने नाउम्मीद होकर हार माननी है, या आपने पॉजिटिव रह के अपनी मेहनत करके अल्लाह पे यकीन करके आगे बढ़ना है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।